हज़रत साईं बाबा मीरां बख्श अलैहि रहमा के सालाना 39वें उर्स शरीफ का आज दूसरा दिन था। आज दूसरे दिन ज़िला पुंछ के मुख्तलिफ मदारिस के बच्चों को यहाँ पर मदऊ किया गया था, जिनके दरमियान एक इनामी मुसाबका करवाया गया। बच्चों ने नात, तकारीर और क्विज़ कंपटीशन में हिस्सा लिया। इन तीनों कैटेगरीज़ में पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाले बच्चों को साईं बाबा मीरां बख्श हज़रत दरवेश गुलाम कादर ट्रस्ट की जानिब से इनामात व असनाद भी दिए जाएंगे। वहीं इस मुसाबके में हिस्सा लेने वाले तमाम मदारिस को एजाज़ी इनामात से भी नवाजा जाएगा। उर्स का आखिरी दिन कल बरोज़ एतवार ये इनामी तकरीब भी मुनक्किद होगी। इस इनामी मुसाबके में ज़िला पुंछ के कई जय्यद उलमाए किराम, मुफ्तियान किराम ने भी शमूलियत की। वहीं ज़िला तरक्याती कमिश्नर पुंछ मोहम्मद यासीन चौधरी ने भी आज साईं बाबा मीरां बख्श अलैहि रहमा की ज़ियारत शरीफ पर हाज़िरी दी। उन्होंने मज़ार शरीफ पर चादर चढ़ाई और ट्रस्ट मेंबरान के साथ तफसीलन गुफ्तगू शनीद की। साईं बाबा मीरां बख्श हज़रत दरवेश गुलाम कादर ट्रस्ट के मैनेजिंग ट्रस्टी समेत सभी मेंबरान यहाँ पर मौजूद थे। ट्रस्ट की जानिब से मौसूफ को ट्रस्ट की कारकर्दगी के मुतल्लिक भी आगाह किया गया और ज़ियारत शरीफ पर की गई तामीरात का भी डिप्टी कमिश्नर ने जायज़ा लिया। वहीं उन्होंने लंगर शरीफ का भी मुआयना किया और इसके अलावा वहां पर डेवलपमेंट के काम काज का भी तफसीलन जायज़ा लिया। उन्होंने ज़राए अबलाग से बात करते हुए कहा कि मुझे यहाँ पहुंचकर काफ़ी मुसर्रत हुई है और ये नहायत ही पुरसकून जगह है। आपको बता दें कि हज़रत साईं बाबा मीरां बख्श अलैहि रहमा का सालाना 3 रोज़ा उर्स शरीफ उनके आस्ताना आलिया वाक़या गोंतरियाँ शरीफ कोपरा में चल रहा है, जिसका आज दूसरा दिन था और कल बरोज़ एतवार 18 जून को यहाँ पर इख्तितामी दुआ होगी। दूसरे दिन साईं बाबा मीरां बख्श अलैहि रहमा की ज़ियारत शरीफ पर क्या चहल पहल रही और किस तरह से ये रूहानी दिन पाया तकमील तक पहुंचा, देखिए हमारी इस मुफस्सिल रिपोर्ट में। रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम हज़रत साईं बाबा मीरां बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह की दरगाह के सामने हाजिर हैं और आज उर्स का दूसरा दिन है। कल जो है गुज़िश्ता कल को ख़त्मात मुअज़्ज़मात ज़िक्र व अज़कार की महफ़िल थी और सारे आलम इस्लाम के लिए और सुकान पुंछ के लिए, अपने मुल्क व इलाक़े के लिए दुआएं यहाँ पे की गई हैं। और आज हमारे सूबा जम्मू के जो मदारिस हैं अहले सुन्नत व जमात के, उनके तलबा के माबैन 3 तरह का मुकाबला था, नात ख़ानी का और तकरीर का और उसके बाद सवाल जवाब का। और उनमें जिन बच्चों ने पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल की, उन्हें इनाम भी इंशाअल्लाह ताला कल जो फाइनल हमारी दुआ होगी उससे पहले उन्हें इनाम भी दिया जाएगा। तो इस ताल्लुक़ से मुख्तलिफ मुतादिद अनावीन तलबा को दिए गए थे, जिनमें उन्होंने अपनी मकदूर बार कोशिश की है। बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने इसमें हिस्सा लिया है और तकरीरें की हैं। और इसी तरीके से नात के अंदर भी जिन बच्चों की अच्छी आवाज़ थी उन्होंने हिस्सा लिया और बहुत अच्छी नातें पढ़ी हैं। और सवाल जवाब का जो मुकाबला था वो बहुत दिलचस्प रहा है और उसमें तलबा बड़ी मेहनत से यहाँ पे आए हैं। फिर लास्ट में हमें फ़ैसला करने के लिए बाहर से, यानी जो सिलेबस में सवाल नहीं थे बाहर से, लेकिन उनका भी बच्चों ने जब बड़े अच्छे तरीके से जवाब दिया है। बहरहाल ये सिलसिला जो परवान चढ़ता है, ये जो मुकाबला और मुसाबका किया जाता है, ये कोई नई बात नहीं। खुद नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये सिलसिला राइज किया और नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी हमारे लिए नमूना अमल है। करीम अलैहिस्सलाम ने खुद घोड़ दौड़ का मुकाबला करवाया है, नेज़ेबाजी का मुकाबला करवाया है, तो तलवारों का मुकाबला करवाया है। और इसी तरीके से आका करीम अलैहिस्सलाम ने बहुत से मुकाबले आका करीम अलैहिस्सलाम ने खुद अपने क़यादत और अमारत के अंदर करवाए हैं। इससे बच्चों की जो सलाहियतें हैं ना वो निखर के सामने आती हैं और उन्हें आगे बढ़ने का जज्बा पैदा होता है। एक बार जो अच्छी पोजीशन हासिल करता है वो उसके ऊपर कायम रहने की कोशिश करता है, इस तरीके से उसकी सलाहियतें बढ़ती हैं। दूसरा उसका नंबर काट करके उसकी जगह खुद आने की कोशिश करता है, इस तरीके से उसकी सलाहियतें परवान चढ़ती हैं। तीसरा इन दोनों को देख करके इनकी तरह बनने की कोशिश करता है, इस तरीके से उसकी सलाहियतें परवान चढ़ती हैं। और ये सिलसिला बहुत अच्छा है और अल्हम्दुलिल्लाह कई साल से, यानी ये सिलसिला यहाँ पे हज़रत साईं बाबा मीरां बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह के कदमों और उनके चरणों में कई साल से ये सिलसिला जारी व सारी है, जिसमें मुतअद्दिद तलबा यहाँ पे हाजिर होते हैं। करूँगा अहले मदारिस
سے کہ یہاں پوری کوشش یہ رہتی ہے کہ غیر جانبدارانہ طور پہ جو ججز حضرات ہیں، جیسے یہ مولانا صدیق صاحب مینڈر، ایک صوفی صافی عالم دین ہے جن کو کسی کوئی لینا دینا نہیں ہے، حضرت مولانا مفتی ڈاکٹر محمد عاصم ملک صاحب جو بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی سے جن کا تعلق ہے، وہ تشریف لائے تھے، ان کو بھی کسی ادارے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، تو انہوں نے سارا رزلٹ بنایا ہے، اور باقی یہاں کے اساتذہ کو یا جامعہ انوار لوگوں کے اساتذہ کو یا باقی جو منسلک ہیں ہم لوگوں کو تو پتہ بھی نہیں کون سا طالب علم کس ادارے کا ہے، کیونکہ صرف نام بولا جاتا ہے، ادارے کا نام تک نہیں بولا جاتا ہے، اب کس نے پوزیشن حاصل کی ہے تو کس نے نہیں کی ہے۔ بہرحال اس میں الحمدللہ اخلاص بھی ہے، للہیت بھی ہے، نیک نیتی بھی ہے، طلبہ کو نکھارنے کی قد و کاوش بھی ہے، اور جماعت کو پروان چڑھانے اور آگے بڑھانے کی ایک کوشش بھی ہے۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ٹانگ کھینچنے کے بجائے ہمارا ساتھ دیا جائے، ہمارے ساتھ مل کر کے چلیں تاکہ یہ کارواں بڑھتا رہے، آگے چلتا رہے اور منزل مقصود تک پہنچتا رہے۔ اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت بابا صاحب میرا بخش رحمۃ اللہ علیہ نہ صرف پونچھ خطہ پیر پنجال بلکہ پورے جموں کشمیر کے ایک ولی کامل ہیں۔ پہلے تو بڑے عرصے سے یہ دونوں ممالک ایک ہی تھے، ہماری ریاست ایک ہی تھی اس وقت 47 سے پہلے، تو بے شک یہ ریکڑی کے وہاں اس خطہ کے رہنے والے تھے، لیکن یہ جب یہاں آئے جموں کشمیر میں تو یہاں ان کا پہلا جو پڑا رہا وہ پہلے یہ ڈنگلا میں بھی رہے، جو ہمارے ڈنگلا چنڈک کے ساتھ ہے وہاں رہے، پھر یہاں اس کے علاوہ ننگالی صاحب میں رہے، پھر اس کے علاوہ یہاں یہ چلہری کے ساتھ ہے یہاں بھی رہے، بڑا عرصہ یہ رہے۔ تو میری ان سے ملاقات جو ہوئی تو میری ملاقات ہوئی ہے 1983 میں۔ تو اس وقت یہ شاہ صاحب یہ تو روڈیں نہیں تھی یہاں، نہ یہ روڈ تھی، نہ یہ بلڈنگیں تھیں، نہ یہ اتنا یہ عمارتیں تھیں، یہاں سے نیچے سے لوگ قصبہ سے بانڈی چیچیاں سے پیدل ہو کر یہاں آتے تھے، اور بڑی محنت و مشقت کے ساتھ بابا جی کے پہنچے۔ جہاں آج یہ مدفون ہیں یہاں ان کا حجرہ مبارک ہوا کرتا تھا۔ تو میری 84 میں ان سے ملاقات ہوئی، میں 84 سے جب آیا میں نے دیکھا تو بابا جی ایک ولی کامل تھے اور بڑے فیض رساں تھے، اور خاص کر وہ اس بارڈر کے محافظ تھے۔ 1965 ہو یا 1971 ہو، ان سارے دور میں یہ سارے دور میں جناب ہمیشہ اپنے ملک کی ایکتا اور سالمیت کی خاطر انہوں نے ہمیشہ جو درس دیا ہے، تو ان کی دربار میں ہمیشہ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سارے لوگ آتے تھے، سب کے ساتھ وہ پیار کرتے تھے، سب کے لیے ایک ولی دعا کیا کرتے تھے وہ۔ تو بابا جی جس کے ساتھ جلال میں کبھی کسی کو مار پیٹ کر دیتے تھے، سمجھ لیجئے کہ وہ اس کو فیض مل گیا، تو جس سے زیادہ پیار کرتے تھے تو ان کو فیض بڑا کم ملتا تھا۔ بابا جی دنے ان کا ایک رخ تھا، اور رات کے لیے میں ان کے پاس رات کو رہا ایک بار، تو دن کا ایک تھا ان کا اور رات کا ایک تھا، روزے بھی رکھتے تھے، لوگوں کو یہ بھی کہتے تھے کہ میں نماز بھی پڑھتا ہوں، اور اپنے حساب سے تھے وہ۔ اب ولی کے 70 روپ ہوتے ہیں، اس سلسلے میں رہے، لیکن اللہ کا فضل یہ ہے کہ بابا جی کے دربار میں جو بھی آیا، چاہے ان کی حیاتی میں، چاہے ان کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے انہیں مایوس نہیں کیا۔ صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں، اور نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو، نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو، ید بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں۔ معزز سامعین و ناظرین، آج اس وقت ہم اور آپ سب حضرت سائیں بابا میرا بخش رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جو پونچھ کے بلا شک و شبہ روحانی بادشاہ ہیں، میں اس بات کو کہنے میں حق بجانب ہوں کہ ہمارے خطہ پونچھ میں جس شخصیت کی روحانی بادشاہت ہے وہ دربار حضرت سائیں بابا میرا بخش رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ہے۔ آج حضرت سائیں بابا علیہ رحمہ کا 39واں عرس کا دوسرا دن جو ہے وہ بڑے تزک و احتشام اور محبت و عقیدت کے ساتھ منایا جا رہا ہے، جہاں پر پورے جموں کشمیر بلکہ میں کہوں گا کہ ہمارے ہندوستان کے بہت سارے علاقوں سے بلا لحاظ مذہب و ملت یہاں پہ لوگ پہنچ رہے ہیں، اپنی عقیدتوں کا اظہار کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس ولی کی وسادت سے اپنی مرادیں پیش کر کے گوہر مراد حاصل کر رہے ہیں۔ اولیاء اللہ کے یہ مزارات انسانیت کی ایک بہترین
جو ہے وہ مثال پیش کرتے ہیں، اور ان اللہ والوں کا مشن، ان کی زندگیوں کا مشن ہی سب سے بڑا جو ہے وہ یہ ہے کہ انسانیت کو زندہ رکھا جائے، انسانیت کے پیغام کو عام کیا جائے، انسانیت کے لیے زندہ رہا جائے، اور انسانیت ہی کے لیے مرنے کے بعد بھی جو ہے یہ ذریعہ بنتے ہیں۔ حضرت سائیں بابا میرا بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا دربار گوہر بار وہ دربار ہے کہ جہاں سے ہر آنے والے کی فریاد رسی کی جاتی ہے، اور یہاں کا انتظام انصرام، یہاں کی مینجمنٹ، یہاں کا جو سارا سلسلہ ہے وہ الحمدللہ پورے جموں کشمیر میں ایک الگ پہچان اور الگ آئیڈینٹی رکھتا ہے۔ میں اس موقع پر اپنی طرف سے سنی علماء کونسل کا ایک خادم ہونے کی حیثیت سے پوری عوام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یہاں کی مینجمنٹ، یہاں کے ٹرسٹ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، جنہوں نے بہت اچھا اور عمدہ انتظام ہر سال وہ یہاں پہ عرس پر زائرین کے لیے کرتے ہیں۔ آخر میں اپنا پیغام حضرت سائیں بابا میرا بخش رحمۃ اللہ علیہ کے دربار سے یہ دینا چاہوں گا کہ ان کے لیے کسی کہنے والے نے یہ کہا تھا کہ جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے۔ یہ اللہ والے ہیں جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بارش نازل فرماتا ہے، یہ اللہ والے ہیں جن کی وجہ سے اللہ اپنے بندوں پہ رحم کرتا ہے، یہ اللہ والے ہیں جن کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا کے نظام کو اپنی رحمت سے مالا مال فرماتا ہے، اور یہ کائنات کا نظام چلتا ہے۔ اللہ کے ولی کے مزارات یہ انسانیت کی میں کہوں گا انسانوں کے دلوں کے سکون کا مرکز ہیں، جہاں پہ بے چین آ کر کے چین حاصل کرتے ہیں، بے سکون لوگ آتے ہیں، وہ سکون اور اطمینانیت اور دل کا قرار لے کر کے یہاں سے جاتے ہیں۔ اور ان اللہ والوں کا جو پیغام ہے وہ محبت کا ہے، نفرت کا نہیں۔ انہوں نے انسان ہونے کی حیثیت سے ہر آنے والے کو سینے سے لگایا ہے۔ تو اس پیغام پر اور ان اللہ والوں کے اس مشن پر اور اس میسج پر ہمیں بھی عمل کرنے کی ضرورت ہے، اور ان کا ایک ہی پیغام ہے کہ محبت کو پھیلاؤ، نفرت کا خاتمہ کرو۔ اور آج جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر طرف نفرت ہی نفرت ہے، بھائی بھائی میں نفرت ہے، ہر قبیلے میں نفرت ہے، گاؤں کے اندر جائیے نفرت، شہر میں جائیے نفرت، جس طرف جائیے نفرت ہی نفرت ہمیں نظر آ رہی ہے۔ اس نفرت کے ماحول میں انسانیت کی فلاح بہبود اور لوگوں کی کامیابی اس میں ہے کہ اللہ والوں کے دامن سے وابستہ ہو جائے۔ الرحمن الرحیم۔ آج ہم دربار شریف گوندریان جو حضرت ولی کامل شہنشاہ جبال مجذوب زمانہ سائیں بابا میرا بخش رحمۃ اللہ کے مزار ہے، وہاں پر حاضر ہوئے ہیں۔ آج یہ 3 روزہ سالانہ عرس پاک بڑی عظمت، شان و شوکت اور شاندار طریقے پر منایا جا رہا ہے۔ جیسے کہ کل 16 جون کو جمعے کے دن یہاں پر بڑے اچھے انداز کے اندر تمام زائرین یہاں پر حاضر ہوئے، جنہوں نے قرآن مقدس کی تلاوت کی، ذکر و اذکار، ختمات و معصومات کثیر تعداد کے اندر لوگوں نے جو ہے یہاں پر شمولیت کی ہے اور تبرک کا اہتمام ہوا ہے۔ آج عرس کا دوسرا دن ہے، جہاں پر مدارس اسلامیہ کے طلباء کے مابین ایک عظیم الشان مقابلہ اور مسابقہ منعقد کیا جا رہا ہے، جس میں طلباء کے اندر شوق پیدا ہوئی، طلباء کے اندر جو ہے دینی بیداری اور شوق پیدا کرنا بھی اس کا مقصد ہے، اور عوام تک فائدہ پہنچانا بھی ہے۔ بڑے شاندار طریقے پر طلباء نے اس میں حصہ لیا ہے۔ اس میں جو ہے جج صاحبان کو اراکین ٹرسٹ کی جانب سے منتخب کیا گیا، جو ماشاءاللہ بڑے اچھے انداز کے اندر جو ہے اس کی ججمنٹ کر رہے ہیں۔ اس کا جو آخری دن ہے کل 18 جون کو ہوگا انشاءاللہ، جہاں پر زائرین دور دراز علاقے سے آ رہے ہیں اور آئیں گے، اور اس کی اختتامی دعا کل ہوگی۔ اس کی یہاں پر جو زیارت شریف کی یہاں پر ساری کی ساری زائرین کی حاضری ہے، یہ انشاءاللہ تعالی ہمارے ملک کے لیے، ہمارے عمرے کے لیے، گھر کے لیے، سب کے جو ہے امن و سکون کا باعث بنے گی۔ یہاں پر مذہب و ملت و ملک کی امن و سکون و سلامتی کی دعائیں کی جا رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سائیں بابا میرا بخش رحمۃ اللہ کی فضل و برکات سے عالم اسلام کو، بالخصوص جموں کشمیر و پنج کو مستفیض و مالامال فرمائے۔ ہر سال دارالعلوم حنفیہ قادریہ میں مدارس اسلامیہ کا ایک عظیم الشان مسابقہ ہوتا ہے، جس میں تلاوت، نعت، تقریر، لیکن اس سال تلاوت کے بجائے کویز رکھا گیا، یعنی نعت، تقریر اور کویز کا ایک عظیم الشان مسابقہ ہوا۔ آج وہ اختتام پذیر ہوا، جس میں مدارس اسلامیہ سے آئے ہوئے طلبہ نے اول دوم سوم پوزیشن نعت میں، اول دوم پوزیشن سوم تقریر میں اور کویز میں حاصل کی۔ اس کی تفصیل میں آپ سامعین کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ نعت شریف میں اول پوزیشن پر
आने वाला तालिब इल्म मोहम्मद आरिफ इब्ने जमालुद्दीन जो दारुल उलूम हनफिया कादरिया दरबार शरीफ गोंदरियाँ का तालिब इल्म है। नाते पाक में दूसरी पोजीशन हासिल करने वाला तालिब इल्म शुएब अख्तर इब्ने अहमद दीन जो ज़ियाउल इस्लाम लोरन बस स्टैंड का तालिब इल्म है। नाते पाक में सोम पोजीशन हासिल करने वाला तालिब इल्म मोहम्मद एहतशामुल हक़ इब्ने मोहम्मद शाकिर आलम जो जामिया मुईनुस सुन्ना डिंगला से है। ये तलबा नात के अंदर जो अव्वल दोम पोजीशन सोम हासिल करने वाले थे। उसके बाद तकरीर में अव्वल दोम पोजीशन हासिल करने वाले तलबा इकराम ये हैं। अव्वल पोजीशन तकरीर के अंदर हासिल करने वाला तालिब इल्म खुशहाल अहमद इब्ने लाल दीन जो दारुल उलूम हनफिया कादरिया दरबार शरीफ गोंदरियाँ का तालिब इल्म है। दूसरी पोजीशन हासिल करने वाला तालिब इल्म इम्तियाज़ अहमद इब्ने इकबाल अहमद जो जामिया अनवारुल उलूम सिटी पुंछ से है। उसके बाद सोम पोजीशन हासिल करने वाला तालिब इल्म बशारत हुसैन इब्ने फ़ारूक हुसैन जो मदरसा ज़ियाउल इस्लाम लोरन बस स्टैंड से है। ये तलबा अव्वल दोम सोम पोजीशन करने वाले तकरीर के अंदर थे। अब क्विज़ के अंदर जो अव्वल दोम सोम पोजीशन हासिल करने वाले तलबा हैं उनके नाम भी मदरजा झैल हैं। शाहबाज अहमद इब्ने मोहम्मद अयूब इसने क्विज़ के अंदर पहली पोजीशन हासिल की है जो जामिया अनवारुल उलूम सिटी पुंछ का तालिब इल्म है। दोम पोजीशन हासिल करने वाला तालिब इल्म इदरीस अहमद इब्ने मोहम्मद यूसुफ जो मदरसा ज़ियाउल इस्लाम लोरन बस स्टैंड से है। और सोम पोजीशन हासिल करने वाला तालिब इल्म फिरदौस अहमद इब्ने अलफ़दीन जो रज़ाए मुस्तफ़ा आला पीर मंडी से हैं। ये तलबा थे जो नात शरीफ और तकरीर और क्विज़ के मुकाबले में अव्वल दोम सोम पोजीशन पर आए हैं। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला तमाम आने वाले जितने तलबा थे उनके इल्म में अमल में बेपनाह बरकतें अता फरमाए। आज मेरा ज़ियारत शरीफ साई मीरा बख्श का पहला दौरा था और आज यहाँ का सालाना उर्स भी जारी है और इस जगह की मुझे बहुत खुशी है। इस जगह की तारीख और रूहानियत मशहूर है पूरे जम्मू कश्मीर में ही नहीं पूरे मुल्क में। और मुझे इस ज़ियारत शरीफ के ट्रस्ट की कारकर्दगी देख के बहुत खुशी हुई। बहुत आला तरीन इंतज़ामात किए गए हैं और काफ़ी हज़ारों की तादाद में यहाँ आज लोग जमा हैं। पूरे जम्मू कश्मीर के हर कोने से यहाँ लोग आए हुए हैं और कल भी यहाँ दुरुस्त जारी रहेगा। इंतज़ामिया की कोशिश रहेगी कि हमारे तरफ से पर्टिकुलरली टूरिज़म डिपार्टमेंट और कल्चर डिपार्टमेंट के ज़रिए हम यहाँ पे कुछ तरक्की करवाएं। जी नाजरीन, ये थे ज़िला तरक्याती कमिश्नर पुंछ मोहम्मद यासीन चौधरी जिन्होंने आज साईं बाबा मीरा बख्श अलैहिर्रहमा के सालाना उर्स शरीफ के दूसरे दिन की तकरीब में शमूलियत की। जैसा कि खबर दी जा चुकी है कि उर्स के दूसरे दिन आज मदारस इस्लामिया के बच्चों के माबेन एक मुसाबका रखा गया था। बच्चों के मुसाबके की तफसीलन वीडियो JKL विजन पर दूसरे पार्ट में डाली गई है। आपसे गुजारिश है कि आप वो वीडियो भी ज़रूर देखें। कितने मदारिस ने इस मुसाबके में हिस्सा लिया, किस तरह की कारकर्दगी दिखाई, इसकी मुकम्मल वीडियो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी जिसका लिंक मौजूद है आप उसे देख सकते हैं। मज़ीद बड़ी खबरें और ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ इसी तरह से बने रहें। हमारे साथ जुड़ने के लिए JKL विजन के ऑफिशियल फेसबुक पेज को फॉलो करने के साथ साथ आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। फ़िलहाल अपने दोस्त सैयद नियाज़ शाह को दीजिए इजाज़त। मिलते हैं किसी अगली बड़ी अपडेट के साथ। खुदा हाफिज़।